جو درود میں ہم دعا کرتے ہیں کہ خدا تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر برکتیں اور نازل کرے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر کیے ہیں, تو یہ ایک لمیٹنگ نہیں کرتے ہم کہ صرف جتنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملی ہیں وہاں تک ہی اس درود سے پتہ لگتا ہے کہ وہاں تک مل سکتی ہے. نہیں کرتا تو نہیں, مگر مطلب یہ نہیں ہے کمال کا مطلب. جس طرح ان پر کی اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کریں, مگر برابری مراد نہیں ہوتی. میں پہلے بھی جواب دے چکا ہوں اس کا کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ دوسری جگہ اسی لفظ کے متعلق فرماتا کو استعمال کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ کما ارسلنا الی فرعون رسولا, محمد رسول اللہ کو ہم نے اس طرح بھیجا جیسے فرعون کی طرف بھیجا تھا. تو عمومی مواصلت مراد ہوتی ہے, برابری مراد نہیں ہوتی, سمجھے؟